رہا تو بناوٹ کا سماج چھوڑ رہا ہوں. اوپر دیکھیے تو ایسا نہیں ہے کہ وہ اس کے اندر جو ہے وہ فصاحت کا اور بناوٹ کا جو معلوم جو ہے ویسا مرتب ہو کے وہ ڈالتے ہیں کہ وہ مردہ گھروں کو تازہ کر دیتا ہے. کیسا لگتا ہے یار وہ بالکل
یعنی کہ جو میری سورہ مریم پڑھی ہے تراویح کی ویسے پڑھتا ہوں. تو شیخ نے تو فلانا تفصیل یہ سب پاکستان میں کیا نا دل کیا کیا وہ تو پہلے پاکستان میں تھے پھر